تعلیم کے بغیر زندگی اور اساتذہ کے بغیر تعلیم ایک قدم آگے نہیں بڑھ سکتی۔ اساتذہ کی اسی شان کے اعتراف کے لیے آج دنیا بھر میں ٹیچرز ڈے منایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں امیمہ ملک کی رپورٹ۔ کاش میری زندگی بھی شمع کی صورت ہو جائے، اندھیری راہ میں مجھے بھی علم کی روشنی مل جائے۔ یہ اساتذہ کی محنت، محبت اور اہلیت ہی ہے جس کی بدولت ذہن کی مٹی سونا اور صلاحیتوں کے قطرے سمندر بنتے ہیں۔ ان کی بھرپور توجہ کبھی خاندان، کبھی شہر، کبھی صوبے، کبھی ملک تو کبھی دنیا بھر کے لیے نامی گرامی شخصیات کو سامنے لانے کی بنیاد بنتی ہے۔ اساتذہ کی اسی محترم حیثیت کا اعتراف کرنے کے لیے آج دنیا بھر میں ان کا دن منایا جا رہا ہے۔ ہم یہاں پہ ٹیچرز کو ٹریبیوٹ پیش کر رہے ہیں، یہاں پہ ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز ہیں اور ایسا ہر سال ہوتا ہے، ہر سال ہم ٹیچرز کو ٹریبیوٹ پیش کر رہے ہیں۔ ہم اپنے ٹیچرز سے بہت لو کرتے ہیں۔